न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी शगुफ्ता शेयर कर रही हैं। शगुफ्ता कहती हैं, हम लोग बहावलपुर से आगे एक गांव के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। ये आज से तकरीबन 19 साल पुरानी बात है। हम लोग गांव में ही रहते थे। हम लोगों का बहुत बड़ा मिट्टी का मकान था, यानी मिट्टी का बना हुआ कच्चा घर, बहुत बड़ा सहन था। बड़े खूबसूरत स्टाइल में हम लोगों ने कमरे भी बनाए हुए थे और मिट्टी का ही आगे एक बहुत बड़ा बरामदा भी था। हम लोगों के उस सहन में आम का एक बहुत बड़ा दरख्त भी था। आम के उस दरख्त पर फल कभी कभार लगता था, लेकिन हैरत की बात ये थी कि कभी 1 साल में फल लगता था तो कभी 2 साल के बाद भी नहीं लगता था। पता नहीं ऐसा क्यों था। वो जो दरख्त था वो दरख्त बहुत ज़्यादा पुराना दरख्त था, क्योंकि उस दरख्त के बारे में सब यही बात करते थे कि वो दरख्त बहुत ज़्यादा कदीम और पुराना है। जब ये हवेली, ये घर नहीं भी बना था तब का वो दरख्त था। यहाँ तक कि अब्बू यही बताया करते थे कि दादाजी कहते थे कि इस दरख्त की जड़ में एक काले रंग का सांप भी रहता है, और वो काले रंग का सांप कोई नॉर्मल सांप नहीं है, बल्कि वो एक नेक बुजुर्ग है। ये उनका मानना था, लेकिन हमने वहाँ पर कभी भी कोई सांप नहीं देखा था। 2 साल बीत गए, उस दरख्त के ऊपर कोई फल नहीं लगा। लेकिन आधी रात के वक्त ऐसा लगता था कि जैसे दरख्त के ऊपर से बातें करने की आवाज़ आती है। जिस तरह से 3-4 लोग उसी आम के दरख्त के नीचे बैठे हैं या दरख्त के ऊपर बैठे हैं और बातें कर रहे हैं, और वो आवाज़ें साफ सुनाई देती थी। वो आवाज़ें क्या थी, क्या लफ्ज़ थे, ये समझ में नहीं आता था, लेकिन सरगोशियाँ ज़रूर सुनाई देती थी। अब वो आवाज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गईं। पहले वो रात के किसी पिछले पहर गूंजती थी। रात के किसी पिछले पहर में ऐसा लगता था कि बाहर सहन में कुछ लोग बातें कर रहे हैं, लेकिन अब वो आवाज़ें दिन के टाइम भी सुनाई देने लगी। जब गर्मियों की तपती दोपहर होती थी, उस सुनसान दोपहरों में जब हम लोग अंदर मिट्टी के कमरों में बैठे होते थे, तो बाहर से अक्सर ऐसी आवाज़ आती थी कि जैसे हमें कोई पुकार रहा हो। हम लोगों के बाकायदा नाम लेकर बाहर जाकर देखते थे तो कोई भी नहीं होता था। हम लोगों ने इस बात का ज़्यादा तस्करा नहीं किया, क्योंकि अब्बू हमेशा से मना करते थे कि यहाँ पर कुछ भी तुम लोग देखो, कुछ भी सुनो तो उसका जिक्र बाहर नहीं करना। ये दादाजी ने उन्हें मना कर रखा था कि यहाँ पर बुजुर्ग जिन्नात का बसेरा है, इसलिए उनको तंग नहीं करना। हम लोग नहीं जानते थे कि ये कौन से जिन्नात थे जो इस तरह से अपना आप जाहिर कर रहे थे। आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। इस दरख्त के ऊपर फल तब रुकना बंद हुए जब हम लोगों ने इसी दरख्त के ऊपर एक सुर्ख रंग का कपड़ा बंधा हुआ देखा था। पता नहीं वो सुर्ख रंग का कपड़ा किसने दरख्त पर बांधा था। अचानक एक दिन जब मेरी अम्मी की नज़र पड़ी तो उन्होंने ये कहा कि ये दरख्त के अंदर वाली टहनियों के ऊपर सुर्ख रंग का कपड़ा किसने बांध दिया है। अब्बू ने वो कपड़ा खोल दिया। उसके बाद दरख्त के ऊपर कभी भी फल नहीं लगा, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये पुरस्कार वाक़यात होने लगे। आवाज़ें, बाकायदा लोगों की सरगोशियाँ सुनाई देने लगी। हम लोगों के ताया अब्बू के बेटे की शादी थी, और वो शादी दूसरे गांव में थी। हम सभी घर वाले अपने घर को बंद करके वो शादी अटेंड करने के लिए चले गए। हम लोग वहाँ से तकरीबन 5 दिन के बाद जब वापस आए तो हम लोगों के हमसाए जो थे उन्होंने हमें बहुत अजीबोगरीब बातें बताई। उनका ये कहना था कि जैसे ही मगरिब होती है आपके घर से झाड़ू लगने की आवाज़ आती है। आप लोग तो यहाँ पर नहीं हैं, फिर आप लोग इस घर में किसको छोड़ कर गए हैं। मेरी बेटी ने जब झांक कर देखा तो एक नौजवान लड़की बहुत लंबे बालों वाली
उसकी चुटिया बहुत लंबी थी और वो आपके सहन में झाड़ू लगा रही थी मगरिब के बाद। मेरी बेटी ने उसको बुलाना मुनासिब नहीं समझा क्योंकि इसने पहली बार ही उसे देखा था और वो अपनी धुन में मगन कुछ गुनगुनाती मगरिब की अजान के बाद आपके सहन में झाड़ू लगा रही थी। एक बार मैंने भी उसे देखा था, वो जब भी झाड़ू लगाती है मगरिब के बाद ही लगाती है। क्या आप लोगों की कोई रिश्तेदार है? हम लोग तो आपके घर आए नहीं क्योंकि हम उसे जानते नहीं थे, लेकिन हाँ, रात के वक्त अक्सर उनकी बातें करने की आवाज़ सुनाई देती है, बल्कि बाकायदा चारपाइयाँ घसीट कर सहन में बिछाने की भी आवाज़ आती थी। हम तो समझे थे आप लोग घर को ताला लगा कर गए हुए थे। हमने उन्हें ये कहा कि आप कैसी बातें कर रहे हैं, हम लोगों के घर में तो कोई भी नहीं था, हम तो घर को लॉक लगा कर गए थे, बाहर ताला था, हमारा घर बिल्कुल खाली था। हमारे घर में भला कौन हम लोगों का रिश्तेदार रहेगा जब हम लोग ही घर पर नहीं होंगे। लेकिन वो लोग तो मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। बाकायदा उनकी बेटी ने भी उसको देखा था और आंटी ने खुद भी, यहाँ तक कि आंटी का ये भी कहना था कि एक रात 12 साढ़े 12 बजे जब वो उठकर बाथरूम में गई तो उस वक्त भी हम लोगों के सहन में कोई झाड़ू लगा रहा था। आंटी ने फिर देखना मुनासिब नहीं समझा, उन्हें यही लगा कि पता नहीं ये कौन है, लगता है जो कोई भी है इसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है जो इतनी रात को भी सफाइयाँ कर रही है। हम लोग जब घर में वापस आए तो घर ऐसे साफ था जैसे बाकायदा उसकी सफाई करके रखी हो, कहीं कचरा नहीं था, यहाँ तक कि दरख्त का कोई पत्ता भी सहन में नहीं दिखाई दे रहा था। हम लोग तो बहुत ज़्यादा डर गए। जब हम लोगों ने जाकर कमरों के दरवाजे खोले तो हम लोगों के जो बिस्तर थे वो एक तरफ तय करके रखे गए थे और चारपाइयाँ बड़े सलीके से किसी ने खड़ी कर दी थी, जबकि जाने से पहले हम लोग बिस्तर बिछाकर, हम लोगों की आदत थी, हम लोग अपना कमरा ऐसे ही सेट रखते थे, बिछा कर गए थे। फिर ये किसने किया सब? अम्मी तो बहुत ज़्यादा डर गई कि क्या जिन्नात हमारे घर की चीज़ों को इस्तेमाल करते रहे होंगे, किचन का क्या हाल होगा। हम लोगों का मिट्टी का ही एक कमरा किचन था। किचन में जाकर देखा तो वहाँ पर कोयले दहक रहे थे, जैसे किसी ने अभी अभी वहाँ पर खाना बनाया हो, और खाने वाले जो बर्तन थे वो साफ़ करके भी रखे हुए थे। जिस जगह पर हम लोग बर्तन धोया करते थे वहाँ पर पानी भी बिखरा हुआ था, जबकि घर में आने से पहले लॉक हम लोगों ने खुद खोला था, ताला हम लोगों ने खुद खोला था। फिर ये कौन थे? अबू ने कहा कि ये कोई छोटी सी बात नहीं है, आज तक ऐसा नहीं हुआ। मेरे अब्बू के दौर के ये जिन्नात यहाँ पर रहते हैं, लेकिन कभी भी इस तरह से उन्होंने हमारे घर की चीज़ों को इस्तेमाल नहीं किया। मुझे यहाँ पर किसी को लाना पड़ेगा। असर की नमाज तक अब्बू एक बुज़ुर्ग को लेकर आए, वो भी हम लोगों के गांव में किसी के घर मेहमान आए थे और जिन्नात के बारे में जानते थे। अब्बू को वो ज़ोहर की नमाज के टाइम गांव की मस्जिद में मिले थे, तो अब्बू ने उनसे जब ये बात की, उस वक्त वो मौलवी साहब के पास बैठे थे, तो उन्होंने ये कहा कि मुझे जिन्नात के मुतल्लिक बहुत सी मालूमात हैं। जिस घर में जिस जगह पर जिन्नात मौजूद होते हैं, अगर मैं वहाँ पर जाऊँ तो बाकायदा वो जिन्नात मुझे नज़र भी आते हैं और मेरे साथ हम कलाम भी होते हैं। मैं आपके साथ चलूँगा। असर के टाइम जब वो हमारे घर आए, पहले वो उस आम के दरख्त के पास खड़े होकर कुछ देर बातें करते रहे। उसके बाद वो हम लोगों की किचन की तरफ गए। किचन से निकलकर वो हम लोगों के सोने वाले कमरे की तरफ भी गए, वहाँ पर भी उन्होंने कुछ बातें की। उसके बाद काफ़ी देर आम के दरख्त के नीचे खड़े होकर बातें करते रहे। फिर उन्होंने हम लोगों से एक छुरी मंगवाई। छुरी मंगवा कर उन्होंने उस दरख्त के ऊपर कुछ अपने हाथों से लिखा, जैसे दरख्त की जो छाल थी उसको काट काट कर उसके ऊपर कुछ हरूफ लिखे। बाद में जब हम लोगों ने देखा तो वो कुछ हिंसे थे, जैसे कोई नंबर होते हैं। हम लोगों ने उनसे जब ये सारी बातें दरियाफ्त की तो उनका ये कहना था कि आपके इस आम के दरख्त के ऊपर जिन्नात का एक पूरा ख़ानदान रहता है। ये मुसलमान जिन्नात हैं, आपको तंग तो शायद ना करते, लेकिन अगर जिस तरह से इन्होंने आपके घर की चीज़ें इस्तेमाल की हैं, ये आपको इस घर से निकाल भी सकते हैं और भगा भी सकते हैं, डरा भी सकते हैं, क्योंकि इनको इस घर में रहना पसंद आ गया था। मैंने आम के दरख्त के ऊपर उन जिन्नात को बैठे देखा, मुझे देखकर वो मेरे सामने ज़ाहिर हो गए। उसके बाद 2 जिन्नात जो कि जिन्नियाँ थीं वो आपके किचन में मौजूद थीं, जो वहाँ पर खाने पकाने का काम कर रही थीं, और 2 जिन्नात आपके सोने वाले कमरे में
آپ کے بستر پر تھے جن کو میں وہاں سے لے کر آیا تھا، اور ان سب کو میں نے اسی درخت کے اوپر قید کر دیا ہے۔ اب وہ اس درخت سے نیچے نہیں آ سکتے، نہ ہی آپ لوگوں کو دکھائی دیں گے، لیکن ان کی سرگوشیاں یا ان کی آوازیں آپ لوگ سن سکیں گے۔ وہ آپ کو نقصان نہیں دیں گے، لیکن غلطی سے بھی اگر آپ لوگوں نے اس درخت کو کاٹ دیا تو وہ آپ کو اور آپ کے پورے گھر والوں کو جان سے مار دیں گے، کیونکہ وہ بہت سخت جنات کا قبیلہ ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلے گئے۔ اس کے بعد ہم لوگ تو آم کے درخت کے پاس سے بھی نہیں گزرتے تھے۔ 19 سال بیت گئے، آم کا وہ درخت ویسے کا ویسا ہی رہا۔ اس پر دوبارہ کبھی بھی کوئی پھل نہیں لگا، نہ ہی اس کے اوپر کبھی کوئی پرندہ آ کر بیٹھا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ وہاں پر آ کر کوئل بولتی تھی، بس اس کے علاوہ کوئی پرندہ نہیں بیٹھتا تھا۔ ہم لوگوں کو رات کے پچھلے پہر میں اس درخت کے اوپر سے سرگوشیاں سنائی دیتی تھیں، لیکن دکھائی کوئی بھی نہیں دیتا تھا۔ یہ ہم لوگوں کے گاؤں والے گھر کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ شگفتہ آپ کا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی وقار شیئر کر رہے ہیں۔ وقار کہتے ہیں، میں ملتان کا رہنے والا ہوں اور آج آپ کے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والی ایک بہت ہی زیادہ ڈراؤنی کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آج سے 6 سال پہلے میں نے ایک پرائیویٹ سیکٹر میں جاب سٹارٹ کی۔ وہاں پر میری آفس ٹائمنگ جو تھی، کبھی کبھار وہ دیر رات کے مجھے لیٹ بھی کام کرنا پڑتا تھا۔ اس آفس میں بہت سے رومز تھے اور بہت سے امپلائی بھی کام کرتے تھے۔ جو میرا آفس تھا وہ 2nd فلور پر تھا۔ میں اپنے آفس میں کام کر رہا تھا، میرے ساتھ میرا ایک اور کولیگ بھی کام کیا کرتا تھا۔ اس سے آج جلدی گھر جانا تھا، اس کی بہن کی انگیجمنٹ تھی، وہ چلا گیا۔ میں آفس میں اکیلا ہی کام کر رہا تھا۔ جیسے ہی میں اپنے سسٹم پر بیٹھ کر کام کر رہا تھا، تھوڑی دیر کے بعد مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح سے اس کی کرسی کو بار بار کوئی چھیڑ رہا ہے، جیسے چیئر کو کوئی آگے پیچھے کرتا ہے۔ مجھے لگا کہ شاید میرا وہم ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تبھی تھوڑی دیر کے بعد اس کے ٹیبل کے اوپر کچھ چیزیں رکھی تھیں، وہ خود بخود نیچے گر گئیں۔ اب میں تھوڑا سا کانشیس ہو گیا، اٹھ کر دیکھا اس کے ٹیبل پر کہیں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے بکس اٹھائیں، چیزیں اٹھائیں، جو فائلز تھیں وہ اوپر رکھ دیں اور آ کر پھر کام کرنے لگ گیا۔ بس میرا بھی تھوڑا سا ہی کام رہ گیا تھا۔ اس کام کے دوران بھی مسلسل مجھے وہاں سے ڈسٹربنس فیل ہو رہی تھی، بار بار جیسے کرسی کو کوئی چھیڑ رہا تھا، کرسی کے اوپر جیسے کوئی بیٹھا ہوا تھا اور نظر نہیں آ رہا تھا۔ بس اس سے زیادہ میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے بہت ڈر لگنے لگا۔ میں نے جلدی سے اپنا سسٹم آف کیا اور اٹھ کر جانے لگا۔ جیسے میں آفس سے باہر نکلا، مجھے اپنی بیک سائڈ سے ایک آواز سنائی دی، جیسے کسی نے بڑی خاموشی کے ساتھ میرا نام لیا ہو، نام ایسے کہ جیسے کوئی سرگوشی ہوتی ہے۔ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو ایک چھوٹا سا بچہ، بہت زیادہ بھیانک چہرے والا، اس کا چہرہ اتنا خوفناک تھا کہ آج بھی اگر مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ سامنے میرے کلیگ کی کرسی کے اوپر کھڑا ہوا تھا، بالکل چھوٹا سا بچہ، 2-2.5 سال کی ایج جتنا بچہ ہوگا وہ، اور وہ میرا نام پکارا تھا، اور اس کی آواز بولتے بولتے ایسے ہوگی جس طرح سے کسی بڑے آدمی کی آواز ہوتی ہے۔ میں اس کو دیکھ کر ایسے ہو گیا تھا حیران کہ مجھ سے نہ ہلا جا رہا تھا نہ بھاگا جا رہا تھا۔ تبھی ایک دم سے میں بہت زیادہ ڈرا، جیسے میرا وہ سکتا سا ٹوٹا اور میں آفس کا دروازہ کھلا چھوڑ کر نیچے بھاگا۔ میں بھاگتا بھاگتا فوراً سے گیٹ پر گیا اور میں نے واچ مین سے یہ کہا کہ اوپر کوئی ہے، ہمارے آفس میں کوئی ہے، کوئی چھوٹا سا بچہ ہے، وہ بہت زیادہ ڈراؤنا ہے، میں نے اسے بھی دیکھا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ رات کا ٹائم دیکھیں کیا ٹائم ہو رہا ہے، اور یہاں پر کسی بچے کا کیا کام ہوگا؟ آج تک یہاں پر دن کی روشنی میں کوئی بچہ نہیں آیا، تو اتنی رات کو بھلا کوئی بچہ کیسے آ سکتا ہے؟ میں نے اسے کہا کہ میرا یقین کرو، میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں دکھاتا ہوں۔ تبھی میں اسے لے کر اوپر گیا۔ جیسے ہی ہم لوگ آفس میں پہنچے، آفس کا سارا سامان بکھرا پڑا تھا، کرسیاں الٹی ہوئی پڑی تھیں، سارے ٹیبل کا سامان زمین پر بکھرا پڑا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ دیکھو یہ کیا میں کر سکتا ہوں؟ یہاں پر میں نے ابھی کسی مخلوق کو دیکھا ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، وہ بھی ڈر گیا۔ میں نے اسے کہا کہ ابھی کسی چیز کو ہاتھ مت لگاؤ، مجھے لگتا ہے کہ وہ کوئی غیر انسانی مخلوق ہے، وہ ابھی بھی یہیں پر موجود ہے، ہمیں نقصان نہ دے دے۔ ابھی ہم لوگ یہ بات کر ہی رہے تھے کہ وہاں سے ایک فائل اڑتی ہوئی آئی
اور اس کے سر پر جا کر بہت زور سے لگی۔ وہ بہت زیادہ ڈر گیا اور چیخیں مارتا ہوا نیچے بھاگا۔ میں بھی اس کے ساتھ نیچے بھاگا۔ ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے۔ ابھی سیکنڈ فلور پر بھی کچھ روم تھے جہاں پر لوگ ابھی کام کر رہے تھے، کچھ امپلائیز بھی کام کر رہے تھے۔ ہمارا چیخو پکار سن کر وہ بھی باہر بھاگے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہو گیا۔ فرسٹ فلور پر بھی آفس میں 2-3 لڑکے کام کر رہے تھے، سب جمع ہو گئے۔ ہم لوگوں کے آفس کے اس کمرے سے کسی بچے کے کہکے لگا کر ہنسنے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ آفس کا دروازہ ہم لوگوں نے بند کر دیا، اس کے باوجود وہ اندر سے دروازے کو کھٹکھٹا رہا تھا۔ آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ہم لوگ گھر واپس آ گئے۔ صبح جب میں آفس پہنچا تو فوراً سے باس سے بات کی، انہیں ساری یہ بات بتائی۔ وہ بھی بڑے پریشان تھے۔ واچ مین نے باقاعدہ بتایا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہاں پر میں نے بھی کسی چیز کو محسوس کیا ہے۔ باقاعدہ اس نے میری طرف فائل بھی پھینکی تھی۔ اس کے بعد 5-6 لوگوں کی موجودگی میں اسی دن آفس کے اس کمرے کو خالی کر دیا گیا اور ہم لوگ فرسٹ فلور پر ایک اور روم میں شفٹ ہو گئے۔ میرا دوست آج جب آیا تو اس نے بھی یہ باتیں سنی تو بہت زیادہ ڈر گیا۔ اس کے بعد آفس کے اس کمرے سے بھیانک آوازیں سنائی دینے لگی۔ جو لوگ بھی سیکنڈ فلور پر کام کرتے تھے، جن کے وہاں پر آفس تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم لوگوں سے یہاں پر کام نہیں کیا جاتا۔ ایسا لگتا ہے کہ کوئی بچہ بھاگ بھاگ کر آتا ہے اور ہم لوگوں کو آوازیں دیتا ہے، سامنے آ کر کھڑکی میں کھڑا ہو جاتا ہے، بالکل چھوٹا سا ایک بچہ۔ سب بہت زیادہ ڈرنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آفس کا سیکنڈ فلور بالکل خالی ہو گیا۔ جیسے سیکنڈ فلور خالی کیا گیا، ایسا لگا جیسے وہ جنات سے بھر گیا ہو۔ وہاں پر شام ہوتے ہی بھاگنے کی آوازیں شروع ہو جاتی تھیں، جیسے اس پرانے فرنیچر کو کوئی گھسیٹتا ہو۔ بچے کھیلتے تھے، بچوں کے کھیلنے کی، ہنسنے کی آوازیں آتی تھیں۔ سب اتنا ڈر گئے، 1-2 لڑکے تو کام کرنا ہی چھوڑ گئے۔ پھر ہم لوگوں کے جو باس تھے انہوں نے وہ بلڈنگ شفٹ کر دی۔ جب ہم لوگ وہ بلڈنگ شفٹ کر رہے تھے تو ادھر پاس بھی ایک بلڈنگ تھی اور وہاں پر بھی ہم لوگوں کی طرح ہی ایک آفس تھا۔ ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ آج سے 5 سال پہلے ہم لوگ بھی اسی بلڈنگ میں رہتے تھے، یعنی ہم لوگوں کا بھی یہیں پر آفس تھا۔ ہم لوگوں کو بھی جنات ایسے ہی تنگ کرتے تھے۔ یہ ایک آصف زدہ بلڈنگ ہے اور یہاں پر جو بھی جنات ہیں وہ بچوں کے روپ میں ہیں۔ یہاں پر ہم لوگوں کے باس نے ایک عامل کو بھی بلایا تھا، تو عامل کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر جو مخلوق ہے وہ بچوں کے روپ میں ہے۔ وہ اتنے ضدی ہیں کہ وہ نہ تو اس جگہ کو چھوڑتے ہیں اور نہ ہی یہاں پر کسی کو رہنے دیتے ہیں۔ پھر جب ہم لوگوں نے پرانے واقعات اپنے ذہن میں لائے تو اکثر ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ہم لوگوں کے آفس سے فائلز غائب ہو جاتی تھیں۔ رکھتے ایک آفس میں تھے اور ملتی دوسرے آفس سے تھیں۔ کبھی کبھار انک گری ہوتی تھی، کبھی کبھار ہم لوگوں کے مارکرز یا جو چیزیں ہم استعمال کرتے تھے وہ ٹوٹ جایا کرتی تھی۔ ہم لوگ ہر بار آفس بوائے سے اور واچ مین سے لڑائی کیا کرتے تھے، جبکہ ان کا اس میں کوئی قصور ہوتا ہی نہیں تھا۔ وہ تو وہ غیر مرئی مخلوقات تھیں جو ہمیں اتنا تنگ کر رہی تھیں، اور میں نے باقاعدہ اس مخلوق کو دیکھا بھی تھا۔ تو یہ میرے آفس کی ایک کہانی تھی جس کا میں خود آئی وٹنس ہوں، جس کو میں نے خود دیکھا، جو بہت زیادہ ڈرا دینے والی تھی۔ آج بھی جب کبھی مجھے وہ بات یاد آتی ہے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور دوبارہ کبھی بھی ہم لوگ آفس کی اس بلڈنگ کی طرف نہیں گئے۔ وہ آج بھی جگہ بند ہے، وہاں پر کبھی بھی کوئی دوبارہ سے کسی نے جانے کی کوشش نہیں کی، نہ ہی وہ دوبارہ سے رینٹ آؤٹ ہوئی۔ تو یہ میری ایک کہانی تھی۔ بہت شکریہ وقار آپ کا۔ جس سے یہ تھی آج کی خوفناک کہانیاں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushirmrik57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ ہارر اسٹوریز اردو پر کل سٹوری ضرور آن ایئر کروں گی، اس کو بھی وزٹ کریے گا اور سبسکرائب کریے گا۔ اسکیری اردو ٹیلز میں سسٹر کا چینل ہے، ان کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ میرے چینل کی سٹوریز کو پسند کرتے ہیں تو لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کیا کریں۔ انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔